नवाज शरीफ की कोई जायदाद पाकिस्तान में है ना, मरियम नवाज की कोई पाकिस्तान में मेजर प्रॉपर्टी या कोई इंटरेस्ट है, ना ही जरदारी और बिलावल का पाकिस्तान में कोई इंटरेस्ट है। ये तमाम वो लोग हैं जिनके रूट्स, जिनकी जड़ें पाकिस्तान से बाहर है। ये लंदन में इनकी बच्चे जो हैं, नवाज शरीफ के सारे बच्चे, और ये मैं नहीं कह रहा, ये उन्होंने खुद अदालत के अंदर अपने एफिडेविट्स दिए हैं, सर्टिफिकेट जमा करवाए हैं। उन्होंने कहा कि हम ब्रिटिश सिटीजन्स हैं, पाकिस्तानी कवानीन हम पे अप्लाई नहीं करते, ना ही हम पाकिस्तानी अदालतों को जवाब दे। लिहाजा नवाज शरीफ और उनके बच्चे तमाम के तमाम ब्रिटिशर्स हैं बकौल उनके। इसी तरह से जरदारी साहब की और बिलावल की, इनकी दुबई में जायदादें हैं, फ्रांस में जायदादें हैं और यूके में जायदादें हैं। पाकिस्तान के साथ उन लोगों का भी जो है वो कोई इंटरेस्ट नहीं है। इमरान खान जो हैं वो क्या कह रहे हैं? इमरान खान का बड़ा सीधा सीधा नुक्ता है। वो कह रहे हैं कि हम इस एलीट से पाकिस्तान को बचाना चाहते हैं। इस एलीट से पाकिस्तान नहीं बचता तो क्या होगा? बड़ी सीधी बात है, इमरान खान को एलिमिनेट कर दीजिए सियासी तौर के ऊपर। उसके बाद अगले 40 साल, 20 साल मरियम के हैं, 20 साल बिलावल के हैं, फिर उसके बाद जो है वो मरियम के तो खैर माशाल्लाह अपना भी बेटे जो हैं वो जवान है, जुनेद साहब, फिर हम पाकिस्तान उनको दे दें तो अगले 50-60 साल तो पाकिस्तान फिर इन दोनों फैमिली के दरमियान घूमता रहे। अल्लाह अल्लाह खैर सल्ला। और ये जिस तरीके से इन्होंने पावर ग्रैब किया है, जिस तरीके से इन्होंने हर इंस्टीट्यूशन के ऊपर अपनी जो मामलात हैं उनको बनाया है और किया है, वो हमारे सामने है। पाकिस्तान से इनका क्या इंटरेस्ट है? पाकिस्तान में तो, और पाकिस्तान की सुबह से ये जितने वफादार बने हुए हैं पाकिस्तान के कि जी हम तो फौज को ये कह दिया, फौज को वो कह दिया, बड़ा जुल्म हो गया। इनके अपने क्या ख्यालात थे फौज के बारे में? डॉन लीक्स क्या थी? डॉन लीक्स में, मेमो लीक्स में, मेमो गेट स्कैंडल क्या था? जरदारी ने और नवाज शरीफ ने तो लिटरली पाकिस्तान को बेच ही दिया था मेमो गेट और डॉन लीक्स करके। डॉन लीक्स में उन्होंने क्या पूरे दुनिया में इस रीजन में टेररिज्म पाकिस्तान करवा रहा है। और आपको पता है कि जब जो मुंबई का वाकया हुआ, सबसे पहले जिस लीडर ने आके कहा कि अजमल का साहब पाकिस्तानी है, वो कौन था? वो नवाज शरीफ थे। और यूनाइटेड नेशंस के जब हेग के अंदर जो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस है, उसमें किसका बयान पढ़ के सुनाया गया था? नवाज शरीफ को बयान पढ़ के सुनाया गया था। और नवाज शरीफ की जो फौज के बारे में जो उनकी बयानात हैं, ख्यालात हैं, वो किसी से ढके छुपे तो नहीं है। लेकिन बाकी भी जो लोग हैं उसमें, मसलन फजलुर रहमान ने फौज के बारे में क्या कहा था, जरा एक दफा दोबारा सुना दीजिए। तुम हमें सियासत बतलाते हो, तुम्हारा मैदान सियासत नहीं है, अपने हदूद में रहो। इसराइल की नौकरी न किया करो। इसराइल के वजीफों पर पढ़ने वाले जर्नलों, इसराइल की नौकरी ना किया करो, इसराइल के वजीफों पर पढ़ने वाले जर्नलों, ये थे फजलुर रहमान साहब। अब इमरान खान का जो सवाल है बुनियादी तौर के ऊपर, वो सवाल इमरान खान का ये है कि ये बल्कि इससे पहले अगर हम सुना सकें जो मरियम नवाज के जलसे में जो बातें हुई थी, पहले वो भी दिखा दो। उसके बारे में अब क्या कह सकती हूँ, लेकिन जाहिर है पाकिस्तान की अफवाज का सरबराह हमारे लिए बड़ा मोहतरम अदारा है। पूरी कौम जो है पाकिस्तान के इस्तेहकाम के लिए, हिफाजत के लिए अफवाज पाकिस्तान को देखती है। तो पाकिस्तान की अफवाज का सरबराह एक ऐसे इंसान को होना चाहिए जो हर किस्म के तनकीद से, शक व शुबा से, एक रेपुटेशन जो है उसकी वो फ्लॉलेस होनी चाहिए। ये पाकिस्तान के अवाम के लिए भी अच्छा है, 22 करोड़ के मुल्क के लिए भी अच्छा है, और ये अफवाज पाकिस्तान के लिए भी अच्छा है कि कोई अहल शख्स, कोई ऐसा शख्स जिसके ऊपर कोई दाग ना हो, वो अफवाज पाकिस्तान का सरबराह बने, ताकि अफवाज पाकिस्तान को लोग सलूट करें। इसके अलावा मरियम नवाज के अपने जलसों में जो नारे लग रहे हैं कि इसके पीछे वर्दी है, वो भी मुझे अब दोबारा सुनाने की जरूरत नहीं है, वो बहुत ही ख्वाहिश। अब सवाल बुनियादी तौर के ऊपर इमरान खान क्या कर रहे हैं? इमरान खान ये कह रहे हैं
کہ کیا یہ سیٹ آف پولیٹیشنز جو اس وقت پاکستان میں برسر اقتدار ہے، جس کا الیکشن جو ہے وہ قانونی نہیں ہے، جس کی جو اپنی سیاسی لیجٹیمیسی ہے وہ قانونی نہیں ہے، اور یہ اب بھی، اس سے پہلے بھی آپ دیکھ لیں کہ نواز شریف نے کیا سلوک کیا لوگوں کے ساتھ، جنرل آصف نواز صاحب کے ساتھ نواز شریف نے کیا سلوک کیا. ان کی تو فیملی نے باقاعدہ یہ الزام لگایا کہ جنرل آصف نواز کو جو دل کا دورہ پڑا تھا اس کو نواز شریف نے زہر دل دیا تھا، اور پھر آرسینک کا ہوا اور پھر چیزیں ہوئیں. جنرل جہانگیر کرامت صاحب جیسے جو شریف النفس جنرل تھے ان کے ساتھ کیا کیا گیا. اس کے بعد جنرل پرویز مشرف کے بارے میں تو ابھی آپ 6 مہینے پہلے کہہ رہے تھے کہ ان کی لاش کو یہاں پہ ڈی چوک میں گھسیٹا جائے. آپ تو نعرے لگا رہے تھے کہ یہ کرنا چاہیے پاکستان کے آرمی چیف کے ساتھ. اور پھر جنرل باجوہ صاحب کو جب آپ نے اپوائنٹ کیا تھا تو آپ کا خیال تھا کہ جنرل باجوہ تو بالکل جناب ہمارا ایجنڈا لے کے چلیں گے اور ایسے کریں گے. لیکن یہ جو سارے جرنیل ہیں یہ پاکستان کی مٹی کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، یہ آپ کے ایجنڈے کو پورا نہیں کر سکتے، یہ آپ کو اس طرح سے فیورٹزم میں نہیں پڑ سکتے. لہٰذا جو بھی اس وقت جرنیل آتے ہیں وہ پاکستان کی، یہ تمام سارے جو جرنیل ہیں انہوں نے تو خود بندوق اٹھا کے لڑائیاں کی ہوئی ہیں. اب یہ جنرل بن گئے ہیں، لیکن جب یہ لڑ رہے تھے تو کیا پتا تھا کہ گولی آ کے سینے پہ لگ جاتی اور وہ بھی ان شہیدوں میں ہوتے جو آج ہم میں نہیں ہیں. لیکن یہ تمام لوگ جو ہیں جو اس وقت آئے ہیں یہ ایک نتھرے ہوئے لوگ ہیں اور اوپر اپنے سسٹم میں آئے ہیں. تو کیا ہمیں یہ چاہیے، کیا پاکستان کا یہ مفاد ہوگا کہ یہ سیاسی ٹولہ پاکستان کی فوج کو اس طرح سے کنٹروورشل کر دے؟ کیا یہ پاکستان کا مفاد ہوگا کہ پاکستان کی جو اس وقت سب سے بڑے لٹیرے ہیں، کیا یہ پاکستان کا مفاد ہوگا کہ پاکستان کی جو اس وقت سب سے بڑے لٹیرے ہیں جو پاکستان کے لیے اصل سیکورٹی رسک ہے وہ اس طرح کی اپوائنٹمنٹس کریں اور اس طرح سے وہ معاملات کو جو ہے وہ آگے لے کے چلیں؟ یہ عمران خان کا سوال تھا. اور اس کے ساتھ ساتھ کوئی شبہ ہی نہیں ہے کہ ہماری جو فوج کی قیادت ہے اس کی محب الوطنی جو ہے وہ کسی طور کے اوپر اس کے اوپر کوئی شک و شبہ نہیں ہو سکتا. تمام لوگ جو ہیں وہ پاکستان کے ساتھ جڑے ہوئے لوگ ہیں، پاکستان کی مٹی سے جڑے ہوئے لوگ ہیں. لیکن مجھے آپ یہ بتائیے، ابھی آج ہی خبر یہ چھپی ہے کہ شہباز شریف تشریف لے جا رہے ہیں لندن اور وہ اپروول لیں گے وہاں پہ نواز شریف سے اگلے آرمی چیف کے نام کی. اس سے بڑی توہین پاکستان کی فوج کی کیا ہوگی کہ ایک مفرور شخص جو پاکستان کی عدالتوں سے بھاگا ہوا ہے، جو پاکستان کے نظام سے بھاگا ہوا ہے، وہ پاکستان کے اگلے آرمی چیف کے نام کی منظوری دے گا؟ کیا یہ سسٹم، کیا یہ نظام پاکستان کے فوج کی عزت میں اضافہ کرے گا یا اس میں کمی کرے گا؟ اس کو دیکھنے کی ضرورت ہے. اور اسی لیے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی فوج کو سیاسی اپنے اکھاڑے کا حصہ نہیں بنانا چاہیے، انہیں علیحدہ کر کے جو ہے وہ رکھنا چاہیے. اور یہ بڑی قیمتی انسٹیٹیوشن ہے ہمارے لیے اور اس کو ہمیں قطعی طور کے اوپر سیاست میں ملوث نہیں کرنا. لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں کہ آج میں ابھی خواجہ آصف، مطلب ایک انتہائی آپ دیکھیے کہ بدقسمتی ہے کہ خواجہ آصف جیسا آدمی پاکستان کا ڈیفنس منسٹر ہے جو خود اس قدر بے شرم آدمی تھا، اس کی جو ویڈیوز ہیں وہ آپ کے سامنے کئی دفعہ چل چکی ہیں، ان کو تو دوبارہ چلانے کی ضرورت ہی نہیں ہے، جو خود ڈیفنس منسٹر اور فارن منسٹر تھا پاکستان کا اور دبئی کی کمپنی سے تنخواہ بھی وصول کر رہا تھا. اب ایک ایسا ڈیفنس منسٹر جس نے سمری موو کرنی ہے، جس کی جو ہے ہی کمپرومائز، یعنی جس کی اپنی اخلاقی حیثیت یہ ہے کہ پاکستان کے ڈیفنس منسٹر اور فارن منسٹر کی حیثیت سے وہ پاکستان میں کام کر رہا تھا لیکن دبئی سے تنخواہ لے رہا تھا، اس نے سمری موو کرنی ہے اور کہہ رہے ہیں کہ اپروول نواز شریف دیں گے جو پاکستان سے بھاگا ہوا مفرور مجرم ہے. تو آپ مجھے بتائیے اس سے عزت میں اضافہ ہوگا یا عزت میں کمی ہوگی؟ باقی سارے معاملات جو ہیں یہ فوج سے متعلق بات نہیں ہے، یہ پاکستان کی اس وقت کی جو پولیٹیکل ہیرارکی ہے، جو خود ایک مفاد سے جڑے ہوئے لوگ ہیں، ہم ان کے ہاتھوں میں اس طرح کی ڈیسیژن میکنگ دینا
سمجھتے ہیں کہ اس سے پاکستان کی فوج کی قدر و منزلت میں کمی ہوگی اور اس لیے اس کو ان کے ہاتھ میں نہیں دینا چاہیے. باقی پاکستان کا جو کرائسس ہے، پاکستان کا جو بحران ہے، وہ پولیٹیکل لیجٹیمیسی کا ہے. پاکستان کا جو بحران ہے وہ سیاسی قیادت کی قانونی حیثیت کا ہے اور وہ اس وقت تک حل نہیں ہو سکتا جب تک پاکستان کے عوام ایک نئے الیکشن کے تحت اپنی نئی حکومت منتخب نہیں کرتے. موجودہ حکومت ایک متنازع حکومت ہے جو منتخب نہیں ہوئی، جس کو لیجٹیمیسی حاصل نہیں ہے، اور یہ حکومت کو جانا ہوگا. ملک میں عوام کو یہ حق دینا ہوگا کہ وہ نئے انتخابات کے ذریعے اپنی نئی لیڈرشپ چنیں. شکریہ.